اس وقت جو ہے ہمارے ساتھ ایم کیو ایم کے سینئر رہنما حیدرآباد رضوی صاحب موجود ہے. بات کرتے ہیں کہ اس جلسے کے حوالے سے وہ بڑے خوش نظر آ رہے ہیں. آج خواتین کو جو ہے یہ حقوق کے لیے خاص کر یہ جو ایم کیو ایم کے قائد کی جانب سے یہ جو جلسے کا اہتمام کیا گیا. وعلیکم السلام. کیا کہیں گے آج جو ہے خواتین بہت خوش نظر آ رہی ہیں اور خواتین یہاں بڑی تعداد میں یہاں پر موجود ہے, کیا کہیں گے؟ خواتین کو ہمیشہ خوش رہنا چاہیے, آج ایک بڑا دن ہے ان کے لیے. میرے خیال سے دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا خواتین کا جلسہ, سیاسی جلسہ سے بڑا ابھی تک ہمیں گوگل پہ کرنے پہ تو نہیں ملا. باقی اگر کہیں کوئی چھپا ہوا ہو تو ہم کہہ نہیں سکتے, اور ظاہر ہے کہ اگر خواتین کی سیاسی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا تو ان کو اس بات کا حق حاصل ہے کہ وہ خوش ہوں. اچھا, کیا آج کوئی ایسا میسج دینا چاہیں گے خواتین کے حوالے سے؟ میسج تو جا رہا ہے ساری دنیا میں, اس وقت بھی جا رہا ہے, جب آپ مجھ سے بات کر رہے ہیں تب بھی جا رہا ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کی وہ واحد سیاسی جماعت ہے جو عورتوں کے مکمل حقوق کی جدوجہد نہ صرف کر رہی ہے بلکہ آگے بھی کرتی رہے گی, اور انشاءاللہ جو ہے ہم عورتوں کے تمام تر جائز حقوق قائد تحریک جناب الطاف حسین کی قیادت میں عورتوں کو پاکستان کی ضرور دلائیں گے. جاگیردارانہ وڈیرانہ نظام ختم ہوگا, کاروکاری, قرآن سے شادی, ونی, یہ جہالت پر مبنی فرسودہ رسمیں جو ہیں انشاءاللہ پاکستان سے اٹھائی جائیں گی. سیکیورٹی کے حوالے سے کیا کہیں گے آج؟ تھری لیئر سیکیورٹی ہے, دو لیئرز باہر ہیں, ایک لیئر اندر ہے. ایک ایکسٹریم لیئر ہے جہاں سے آگے ہم گاڑیوں کو اور بسوں کو اندر نہیں آنے دے رہے. اس کے بعد سیکنڈ لیئر ہے جہاں پر باڈی سرچ ہے, میٹل ڈیٹیکٹرز ہیں. آخری سرچ جو ہے جو خود خواتین یہاں پر کر رہی ہیں, ان کے بیگز اور ان کی جامع تلاشی ہے. تھری لیئر آف سیکیورٹی ہے, کوشش کر رہے ہیں کہ جتنی سیکیورٹی کو میکسیمائز کیا جا سکے وہ کریں.